اور پورے 1000 سال کے لیے عطا فرمائے جو میرے نبی کو عطا کیے تھے. میرے نبی نے صحابہ کو, صحابہ نے تابعین کو, اور پھر ان کے بعد میں کچھ تبع تابعین کو ملے. ان کے بعد وہ کمالات روپوش ہو گئے, چھپ گئے. دنیا کے حالات ایسے ہو گئے, وہ کمالات لوگوں سے رخصت ہو گئے. 11ویں صدی میں اللہ تعالیٰ نے اس دوسرے 1000 سال کے شروع میں مجدد الفسانی کے ذریعے ان سارے کمالات کو تازہ فرمایا اور کچھ نئے کمالات بھی عطا فرما دیے. اور شان یہ تھی مجدد الفسانی کی کہ خود ان کے سوانح نگار, ان کے خلفاء, ان کے مریدین کہتے ہیں کہ جو ایک مرتبہ بھی مجدد الفسانی کی محفل میں آ جاتا اس کے تمام لطائف نور سے پرنور. سبحان اللہ. یہ شان تھی. پھر سرکار امام ربانی کے بعد میں زمانہ گزرتا رہا, حالات بدلتے رہے. پھر ایک زمانہ آیا جب سرکار امام ربانی کے طریقے میں بھی لوگوں نے کچھ نئی چیزیں نکالی, کچھ نئے کام ایجاد کر لیے, کچھ نئے طریقے پیدا کر لیے. تو اللہ تعالیٰ نے دہلی کی سرزمین پر حضرت سیدنا شاہ غلام علی دہلوی مجددی نقشبندی قادری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا اپنا مقبول بندہ پیدا فرمایا. انہوں نے شریعت کو پھر سے, طریقت کو پھر سے تازہ کر دیا. مجدد الفسانی کے سلسلے کو اور ان کی نسبتوں کو اثر نو تازہ کر کے انہوں نے لوگوں کو وہ کمالات عطا فرمائے کہ بڑے بڑے مصنفین نے لکھا ہے کہ حضرت شاہ غلام علی دہلوی مجددی رضی اللہ عنہ کی شان یہ تھی کہ ان کی خانقاہ میں پوری دنیا کے مختلف ممالک کے ایک ایک ٹائم میں 500 اہل ذکر رہا کرتے جن کی شان کا یہ عالم کہ کردستان کے حضرت علامہ امام المحققین سند المدققین امیر المؤمنین فی الحدیث سیدنا سرکار حضرت مولانا شاہ خالد رومی نقشبندی کردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا انسان کہ جن کے مرید و خلیفہ صاحب فتاوی شامی علامہ ابن عابدین شامی جیسے لوگ, اس سے اندازہ کر سکتے ہیں وہ خود کتنے بڑے عالم رہے ہوں گے. اتنے بڑے عالم و محقق, اتنے بڑے اللہ کے مقبول بندے, لیکن مدینہ شریف میں گئے, حج کرنے گئے تھے, پھر مدینہ منورہ میں حاضر ہوئے, سرکار کی بارگاہ میں رو رو کے عرض کرتے میرے آقا میرے مولا مجھے علم ظاہر تو بہت ملا, علم ظاہر تو کوٹ کوٹ کے آپ کے کرم سے آپ کے غلاموں نے نائبوں نے میرے سینے میں بسا دیا ہے, سینے میں پیوست کر دیا ہے. میرے آقا علم شریعت تو بہت مل گیا لیکن ابھی تک دل کی دنیا آباد نہیں ہوئی ہے, ابھی تک طریقت اور معرفت کا مزہ نہیں ملا ہے. میرے مصطفیٰ آپ تو دونوں کا سرچشمہ ہے, آپ تو دونوں کا منبع اور مرکز ہے, آپ کی دربار سے تو دونوں راستے اور دونوں دریا پھوٹتے ہیں. میرے آقا مجھے رہنمائی فرما دے اور کوئی ایسا اپنا غلام اور جانشین دے دے جس سے میری روحانی پیاس بھی بجھا دی جائے. غیبی اشارہ ہوا مدینہ طیبہ سے, خالد کہیں اور بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے, دہلی ہندوستان چلے جاؤ, میرا غلام غلام علی دہلوی تمہیں نورانیت اور روحانیت کی دولت سے مالا مال کر. سبحان اللہ. مدینہ طیبہ میں جو ہی اشارہ ہوا گھر بھی نہیں گئے, وہیں سے رکھتے سفر باندھا. نتے شاگرد تھے, ہزاروں شاگرد تھے, بہت بڑے عالم تھے اپنے زمانے کے, سب کو رخصت کر دیا, فرمایا جاؤ اپنے اپنے گھروں کو چلے جاؤ, کردستان میں چلے جاؤ, میری درسگاہ کو سجانا جا کے اور وہاں پر کسی کو بٹھا کے علم دین حاصل کرتے رہنا. اور لوگوں نے عرض کیا, شاگردوں نے حضور آپ کہا, فرمایا مدینے والے نے ایک عاشق کا پتہ دے دیا, مدینے والے نے اپنے نائب کا پتہ بتا دیا ہے, میں وہیں سے میں عرفان پینے جا رہا ہوں, وہیں سے اپنی روحانی پیاس بجھانے جا رہا ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. چلے آئے, چل دیے, دہلی شریف کا رخ کیا. ہندوستان آنے سے پہلے آپ سمجھے کتنے بڑے عالم تھے, ایک بہت لمبا چوڑا عربی کا قصیدہ لکھا سرکار شاہ غلام علی دہلوی رضی اللہ عنہ کی شان. سبحان اللہ. اب آپ ذرا دیکھیں, اللہ والوں کا عشق بھی تو دیکھیں اور اللہ والوں کا فیض دیکھیں.
ابھی مولانا خالد نقشبندی نے شاہ غلام علی دہلوی کو دیکھا نہیں ہے، ابھی زیارت نہیں ہوئی ہے، ابھی چہرے کو نہیں دیکھا، ابھی فیض صحبت کا نہیں اٹھایا، لیکن اللہ والوں کا فیض اور ان کی نورانیت اور روحانیت ایک الگ ہے، وہ دوری اور نزدیکی نہیں دیکھتی ہے، وہاں قرب و بعد نہیں دیکھا جاتا ہے، ارے وہاں تو دل کی تاب دیکھی جاتی ہے، وہاں دل کا لگاؤ دیکھا جاتا ہے، ارے وہاں فاصلوں کی زیادتی سے عطاؤں میں کمی نہیں، ارے کوئی پاس رہ کے بلال ہے، کوئی دور رہ کے اویس ہے، یہ میرے نبی کی عطا ہے، وہی ان کے غلاموں کی شان ہے کہ جب ان کے غلاموں کے در پہ کوئی عقیدت سے جھکتا ہے تو چاہے دور ہی کیوں نہ ہو وہ دور سے ہی اپنے جلووں سے معمور کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ اتنا نواز دیا، ایک بہت لمبا چوڑا عربی کا قصیدہ لکھ کے لائے، سرکار شاہ غلام علی دہلوی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، بڑی پیاری بات تھی اس لیے میں نے آپ کو سنا دی، اور اس میں کوئی مبالغہ یا کوئی عجیب بات نہیں ہے، یہ آپ کے لیے بھی درس ہے، آپ یہ نہ سوچیں کہ حضرت ہم سے رخصت ہو گئے اب کیا ہوگا، میں بتا رہا ہوں، آپ کو طریقہ بتا کے جا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ اگر سچی عقیدت و محبت رکھتے ہیں تو حضرت کی زبانی خود، میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ میں اپنی طرف سے کہوں یا کسی مولوی کی بات کروں، حضرت کے زبان اقدس سے میں نے خود بارہا سنا ہے، حضور بحر العرفان علیہ رحمہ اکثر فرمایا کرتے تھے، اللہ والوں کی شان اور ان کا فیضان نرالا ہوتا ہے، اللہ والے فنا فی اللہ کی منزلیں طے کر چکے ہوتے ہیں، اس لیے جو کوئی سچا عقیدت مند دنیا کے جس کونے میں رہ کے بھی اگر ان کا صحیح تصور کر کے انہیں یاد کرتا ہے تو اسے وہی فیض ملتا ہے جو ان کی بارگاہ میں ملا۔ اور ایک بڑی پیاری بات یاد آ گئی، میرے بھی شروع میں ذہن میں یہ بات نہیں آتی تھی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، شروع میں میرا بھی ذہن بھٹکتا تھا، ہو سکتا ہے آپ میں سے بھی نیرے لوگوں کو تعجب ہو رہا ہو یار ایسے کیسے ہو سکتا ہے، آدمی سامنے ہے تو فیض وہ ملے گا الگ چیز ہوگی، یا مزار اقدس پہ حاضر ہے تو الگ چیز ہوگی، لیکن اتنی دور رہ کے وہی فیض، وہی نسبت، وہی روحانیت، وہی نورانیت یہ کیسے مل سکتی ہے؟ تو مجھے ابھی چند روز قبل ایک واقعہ میرے سامنے ایسا پیش کیا گیا کہ میرا ایمان بھی تازہ ہو گیا، عقیدت بھی تازہ ہو گئی، اتنا پیارا واقعہ۔ حضرت امام العارفین سند المحدثین سیدنا مولانا شاہ فضل رحمان گنج مراد آبادی نقشبندی مجددی قادری رضی اللہ عنہ اپنی کتاب میں بڑا پیارا واقعہ نقل فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے پڑھا، ایک کتاب میں فرماتے ہیں کہ میں نے ایک جگہ پڑھا کہ روس میں ایک چڑیا رہتی ہے، جس چڑیا کا معاملہ یہ ہے کہ انڈا وہ وہاں دے کے اور انڈا دیتے ہی فوراً ہندوستان چلی آتی ہے، انڈا دے کے ہندوستان چلی آتی ہے، کیونکہ وہ موسم وہاں کا ایسا ہے، وہ انڈا دینے کے بعد وہاں رہ نہیں سکتی ہے، زندگی اس کی مشکل ہو جاتی ہے، اس لیے مجبوری کی حالت میں وہ روس میں انڈا دے کے ہندوستان آ جاتی ہے۔ میرے بھائیوں انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا، فرماتے ہندوستان آ کے وہ اپنی توجہ کے ذریعے روس میں موجود اپنے انڈے کو سی دیتی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، روس میں رہ کے، ہندوستان میں رہ کے روس میں موجود اپنے انڈے کو اپنی توجہ سے سی دیتی ہے۔ ارے میں نے کہا نادان آصف، جب ایک چڑیا کو خدا نے یہ تصرف بخشا ہے کہ وہ ہندوستان سے روس میں موجود اپنے انڈے کو سی سکتی ہے، تو میرا بحر العرفان تو خدا کے کرم سے طریقت کا مجدد ہے، روحانیت کا جبل استقامت ہے، روحانیت اور تصوف کا کوئی گرا ہے، یقیناً ہم اگر زمین کے ہزاروں فٹ گہرائی میں بھی ہوں گے تب بھی ہمارا مرشد، ہمارا پیر ہمیں روحانی طور پر سیتا رہے گا، ہمیں اپنے جلووں سے مالا مال کرتا رہے گا۔ سبحان اللہ، یہ ہے اللہ والوں کی توجہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو ان کی توجہ میں کوئی بہت زیادہ وقت نہیں لگتا ہے، بے شک بے شک بے شک، کتنی پیاری بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو یہ اللہ والے، بہرحال میں عرض کر رہا تھا حضرت مولانا خالد نقشبندی رضی اللہ عنہ کی بات کو میں اختتام کی طرف لا رہا ہوں، میرے پاس گھڑی نہیں ہے، جی ہاں
بس میں 15 منٹ 15 منٹ اچھا 3 سے 4 تک ٹائم دیا ہوا ہے. زیادہ سردی تو نہیں لگ رہی؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آمین. میرا کچھ نہیں ہے، یہ سب انہی کا کمال بے ہے، شک بے شک بے شک. یہ انہی کا کرم ہے. وہ فارسی میں ایک شعر کہا جاتا ہے، نمی دانم چو پیشے یار می رقصم مگر نازم بنی حالت کے پیشے یار می رقصم. تو یہ میرے یار کا کمال ہے، یہ میرے مرشد کا کمال ہے، یہ ان کے قدموں کا کمال ہے. آپ ذرا سوچیں، مجھ جیسا گناہگار پاپی بے علم بے بذات، یقین مانے یہ میں تکلم میں نہیں کر رہا ہوں، سچائی یہی ہے، بہت برا ہوں. جب میرے جیسے برے انسان کا یہ حال ہے تو ان جیسے نیکوں کا حال کیا ہوگا. حضور بحر العرفان نے انہیں کتنا نوازا ہے. یہ پہاڑیاں بھی آج انہیں یاد کر رہی ہیں، یہ پہاڑیاں بھی آج ان کے جلووں سے منور ہے. ابھی مولانا شفیق صاحب اندر بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں، مجھ سے فرما رہے تھے کہ مسجد میں کیفیت ہی الگ ہوتی ہے. ارے کیوں نہ ہو کیفیت، جہاں اللہ والوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں رحمتیں برستی ہیں، تو جہاں خود اللہ والا آیا ہو وہاں کتنی رحمتیں برستی ہیں. حدیث ہے نا مشہور قول حضرت خواجہ امام حسن بصری رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب کیا گیا. وہ قول بعض حضرات نے اسے حدیث بھی قرار دیا، لیکن بہرحال کم سے کم حضرت امام حسن بصری کا قول ہے. فرماتے اندہ ذکر الصالحین تنزل الرحمہ، جہاں اور جس وقت اللہ کا نیکوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں پر اللہ کی رحمتیں برستی. صالحین کا لفظ آیا، علماء کرام تشریف فرما ہے، صالح کی جمع صالحین. صالح ہم اور آپ کسے کہتے ہیں؟ جس کے اندر نیکی ہو، پرہیزگاری ہو، نمازیں پڑھتا ہو، ایمان والا ہو، تقوی و پرہیزگاری کی دولت ہو، ہم اسے نیک کہا کرتے ہیں، صالح کہا کرتے ہیں. قرآن نے ان کا ذکر صالحین کے ساتھ فرما دیا. انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. صالحین نیکوکار، پرہیزگار. آپ سوچیں جب صالحین کا ذکر کیا جائے، اور ذکر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ان کا نام لینا. ذکر کا مطلب کیا؟ ان کا نام لینا، انہیں یاد کرنا، زبان سے مفتی آفاق کہنا. سبحان اللہ، یہ بھی رحمتوں کے نزول کا باعث ہے. زبان سے اگر کسی نیک اور پرہیزگار انسان کو ہم صرف اس کا نام لیں تو اللہ کی رحمتیں برستی ہیں. تو آپ سوچیں جس بندے خدا نے اپنی نگاہ کرم سے نہ جانے کتنوں کو نیک اور پرہیزگار بنا دیا ہو، اس کے ذکر کے وقت میں خدا کی کتنی رحمتیں برستی ہیں. جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کسی صاحب نے پوچھا حضور یہ بتائیں کہ بزرگوں کا جو شجرہ ملتا ہے، یہ شجرہ پڑھنے سے کیا فائدہ ملتا ہے؟ فرمایا بے شمار اس کے فائدے ذکر کیے. انہی میں سے فرماتے سنو، شجرے کے تو بے شمار فائدے ہیں، ان فائدوں میں سے یہ ہے کہ شجرے میں اللہ والوں کا نام آتا ہے، اللہ والوں کا نام آتا ہے. فرماتے اللہ والے آئے رحمت ہے، رحمت کی نشانی ہے. اللہ والوں کو جو یاد کرتا ہے وہاں پر رحمت کا نزول ہوتا ہے. لہذا جو شجرہ پڑتا ہے اس کے گھر پہ، اس کے بدن پہ، اس کی زبان پہ، اس کے مکان پہ، اس کے کھیت کھلیان پہ، اس کے جسم و جان پہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. ذرا اندازہ کریں کیسے اللہ والے ہوتے ہیں. آج حضور بحر العرفان کا ہم اور آپ ذکر کر رہے ہیں، کتنے خوش نصیب ہیں. یقین جانو یہ پہاڑیاں خوش نصیب، بے شک بے شک. یہ درے خوش نصیب ہیں، یہ رہگزار خوش نصیب ہے، یہ راستے خوش نصیب ہیں. جہاں جہاں میرے مرشد کے قدم پڑے وہ راہیں خوش نصیب ہیں. وہ اپنی قسمت پہ ناز کرتی ہیں اس لیے کہ اتنا بڑا تجدید طریقت کرنے والا گزرا. تو بات کو میں پورا کر دوں، وہ شاہ غلام علی دہلوی کی بارگاہ میں آئے، 1 سال صرف رہے،
مولانا خالد نقشبندی 1 سال میں انہوں نے اتنا نواز دیا کہ آج آپ جائیں گے ٹرکی، ملک شام میں، ازبکستان میں، قرقستان میں، قزاقستان میں، اور نہ جانے دنیا کے کتنے ممالک، عرب ممالک وغیرہ میں آپ جائیں گے، وہاں جہاں بھی پوچھیں گے امریکہ وغیرہ میں، اگر کوئی نقشبندی آپ کو مل جائے تو ان میں سے 99% لوگ وہ ہوتے ہیں جن کا سلسلہ مولانا خالد نقشبندی سے ملتا ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ آپ اندازہ کریں تو وہ سرکار شاہ غلام علی دہلوی کا فیضان تھا جس نے پھر سے مجدد الفسانی کی نسبتوں کو زندہ کر دیا۔ پھر ایک دور آیا 14ویں صدی کا جب وہابیت، نجدیت، چکرالویت، نیچریت، نہ جانے کون کون سے فرقے پیدا ہو کے شریعت مصطفیٰ کو، ظاہر شریعت کو بدلنے اور بگاڑنے اور عقائد اہل سنت کو بدلنے اور انہیں مصطفیٰ کی بارگاہ سے بیگانہ کرنے کے لیے اٹھے تھے۔ نہ جانے کتنی طاقتیں لے کے، نہ جانے کہاں کہاں کی مدد لے کے، انگریزوں کی دولت لے کے انہوں نے سوچا تھا ہم شریعت مصطفیٰ کو، ہم عقائد اہل سنت کو، ہم عشق رسول کو، ہم نسبت رسول کو دنیا سے ختم کر دیں گے۔ تو باعث وقت میں بریلی کی دھرتی سے تاجدار اہل سنت، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کھڑے ہو گئے اور اعلان کر دیا، اے دنیا والوں سنو، ارے نبی کے نام کی بات ہے تو احمد رضا اپنی ہی نہیں بلکہ خاندان کی جان قربان کر دے گا، جانا جہان قربان کر دے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد۔ فرمایا سنو، نبی کے عشق کو دھومل کرنے کی کوشش کر رہے ہو، نبی کی عظمت پر کیچڑ اچھالنے کی ناپاک جسارت کر رہے ہو، اے نادانو، اے نجدیو، اے نیچریو، وہابیو، چکرالویو، اے قادیانیو، یاد رکھو ابھی تمہیں پتہ نہیں ہے وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، کسے چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے بھی پار ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد۔ دنیا جانتی ہے شریعت مصطفیٰ کو نیا اور تازہ کر کے امام اہل سنت نے ایسا ہمارے سامنے نکھار کے پیش کر دیا کہ آج بھی ہم ان کا صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، ان کے بتائے ہوئے راستے پر گامزن ہے الحمدللہ، اور انشاءاللہ قیامت تک، مرتے دم تک، آخری سانس تک ہم انہی کے مسلک پہ قائم رہیں گے اور ہمیشہ یہی کہتے رہیں گے، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے۔ شریعت نبی کو، یہ بڑا لمبا ٹاپک ہے، بڑے اختصار کے ساتھ میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، ورنہ ان بزرگوں میں سے ایک ایک کے بارے میں اگر میں بولنے پہ آ جاؤں تو گھنٹے نہیں بلکہ میرے خیال سے کئی گھنٹے گزر جائیں گے، لیکن ان کی صحیح تاریخ اور خدمت کا بیان نہیں ہو سکتا۔ تو ایسا دور تھا، شریعت کو بچا کے نکھار کے اعلیٰ حضرت نے تجدید کر دی، آج انہیں دنیا مجدد کہہ رہی ہے۔ میرے بھائیوں، بلا کسی مبالغے کے اس مسجد پاک کے صحن میں بیٹھ کے، علماء کے منبر پر بڑی ذمہ داری کے ساتھ بیٹھ کے میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں، ہماری اور آپ کی صدی میں، اس زمانے میں پوری دنیا سے روحانیت کا نظام ختم ہو گیا تھا، تصوف و طریقت بالکل مٹ سے گئے تھے، روحانیت کی باتیں تو بہت تھی، خانقاہیں تو بہت تھی، درگاہیں تو بہت تھی، آستانے تو بہت تھے، پیران نظام تو بہت تھے، مشائخ کہلانے والے تو بہت تھے، لیکن کہیں بھی حال کی دنیا عطا نہیں کی جا رہی تھی، کہیں بھی نسبت سرکار کا فیضان بانٹا نہیں جا رہا تھا۔ ایسے وقت میں اللہ رب العزت نے قنوج کی دھرتی پہ حضور بین العرفان مفتی آفاق کو بھیج کے وہ نورانی جام پلایا اور عطا فرما دیا اور ارشاد فرمایا، آفاق احمد جاؤ میرے نبی کی باطنی نسبتوں کو تازہ کر دو، روحانیت کو
फिर से जिंदा कर। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। आज आप ढूंढ लें, बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं बात कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, कोई अकीदत का इसमें जर्रा बराबर शायबा नहीं है। असल में आज का दौर बड़े झूठ का दौर है, बड़ी मुबालगा आराई का दौर है, तसन्नु और बनावट का दौर है। हम जैसे जुब्बे कुब्बे में आने वाले, साफे पहनने वाले, बल्कि सफेद दाढ़ियां रखने वाले भी मिंबरों से इतना सफेद झूठ बोलते हैं कि अल्लाह की पनाह। इसलिए आपको यकीन होना मुश्किल है। सही बात है, सही बात। निरे लोग हैं जो यकीन नहीं कर सकते हैं, इसलिए मैं बार बार ताकीद कर रहा हूँ, वरना मुझे कोई उनकी पब्लिसिटी नहीं करना है। अगर वो आज मौजूद होते तो मैं ये बातें अर्ज भी नहीं कर सकता। कारी साहब वगैरह, अल्लामा मुश्ताक साहब सब जानते हैं, हजरत का मिजाज ऐसा था कि हजरत इतना सख्त नाराज होते। एक मरतबा मैं आपको बताऊं, मैं देवरिया गया, हजरत के खादिम खास हजरत मौलाना सूफी आफ्ताब अहमद आफाकी मुजद्दिदी साहब की शादी का मौका था। उन्होंने अपनी शादी के मौके पे प्रोग्राम रखा, हजरत भी जलवा फरमा और दीगर हजरात हमारे इदारे के और इधर उधर के काफ़ी हजरात थे। उन्होंने प्रोग्राम रखा, वहाँ मैंने तकरीर करते हुए चंद बातें हजरत के बारे में अर्ज कर दी। मैंने कहा आज जो मौलाना आफ्ताब के यहाँ आप रौनकें और ये उलमा की भीड़ भाड़ देख रहे हैं, ये सब सदका है हुजूर बहरुल इरफान का। और हुजूर बहरुल इरफान के ताल्लुक से मैंने चंद बातें, बड़े बहुत ही मैं अपनी समझ से बहुत छोटी छोटी बातें मैं आज कर रहा था, लेकिन अल्लाह अकबर, हजरत तो उस वक्त स्टेज पे नहीं थे। मैं कसम खा के बता सकता हूँ आपको, हजरत स्टेज पे जब तशरीफ लाए तो इतना ज्यादा नाराज हुए और बयान के दौरान फरमाने लगे कि ये बयान कर रहे थे और मैं अंदर बैठा हुआ कांप रहा था, पता नहीं क्या क्या कह देंगे। अल्लाह, ये अल्लाह वाले, ओए होए, ओए होए। तो उनके सामने तो मैं कुछ नहीं कर सकता था। आज मैं इसलिए बता रहा हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जो रास्ता बताया है वो धूमिल नहीं हुआ है। वो आए थे इसलिए नहीं आए थे कि आए और जाम पिला के चले जाएं, कुछ दिलों को चमकाएं, मामला खत्म करके बोरिया बिस्तर समेट के चले जाएं। वो ऐसे नहीं आए थे। ये अल्लाह वाले आते हैं तो जाने के लिए नहीं आते हैं, ये दिलों में बसने के लिए आते हैं, ये महफिलों में जिंदा रहने के लिए आते हैं। ये इंसान के होशो खिरद में, अकवालो अखबार में, तौर तरीकों में, ज़हनो फिक्र में और महफिलों में, मजलिसों में, तस्किरों में, चर्चों में हमेशा जिंदा रहते हैं। इसलिए नहीं कि वो बहुत बड़े ताकतवर थे, बल्कि इसलिए जिंदा रहते हैं कि उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी खुदा का जिक्र किया है, तो खुदा ने अपना वादा निभाया। इरशादे खुदाबंदी है, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा करूं। बेशक बेशक। बहुत खूब, बहुत खूब। ये नतीजा है कि आज उनका जिक्र हो रहा है। हुजूर बहरुल इरफान के विसाल के बाद उनके नाम पे इसाले सवाब की उनकी महफिलें जितनी मुनक़िद हुई हैं हिंदुस्तान भर की, जो हमें मालूम हो सकी हैं, बिला मुबालगा मैंने अपनी 35-37 साल जिंदगी में न कभी किसी के बारे में सुना है, न किसी के बारे में पढ़ा है। आज तक इतने अकीदत के फूल कहीं निछावर नहीं हुए हैं जितने के हुजूर बहरुल इरफान के साल पे अल्लाह। ये बैरून ममालिक तो न जाने कहां कहां, बरतानिया में एक बहुत बड़े आशिक़े रूहानियत थे। देखिए कहां कहां से बंदे आते हैं। मैं हजरत के बारे में क्या क्या अर्ज करूं। 22 साल की जिंदगी में अगर मैं उनकी 22 साल जिंदगी आपके सामने रखूं तो कम से कम 22 दिन चाहिए। बेशक। एक एक लम्हे को अगर मैं बयान करूं, उनका एक एक लम्हा करामत था, ओए होए। एक एक कदम उनका करामत था, कोई कर ही नहीं सकता है। 8-8 दिन के, एक एक हफ्ते के जागे हुए आते, 3 बजे रात में घर पे पहुंच रहे हैं। इंसान सोचता है इतने थके हारे हुए हैं, परेशान आए हुए हैं, सबसे पहले बिस्तर में जाता है, लेकिन हुजूर बहरुल इरफान बिस्तर में नहीं बल्कि वजू खाने में जाके वजू करके तहज्जुद की नमाज अदा फरमाते। और इसके बावजूद फज्र की जमात में हम लोग भले ताखीर से पहुंचते, लेकिन हुजूर बहरुल इरफान अगली सफ में मौजूद। ये शान थी, मुराकबा। दरसगाह में बैठ गए, सुभान अल्लाह। हम लोग अर्ज करते हुजूर आप
کمزور ہو گئے ہیں, اتنی مصروفیت بڑھ گئی ہے, اب درس کو تھوڑا سا کم کر دیں, بخاری شریف وغیرہ صرف پڑھا دیا کریں, مشکات شریف زیادہ زیادہ پڑھا دیں, اس کے علاوہ اور کتابیں ہم لوگ آپ کے غلام پڑھانے کے لیے تیار ہیں. حضور آپ کی مصروفیتیں بہت ہیں, تھکن بھی ہے, پریشانی بھی ہے, شوگر اتنی بڑی ہوئی ہے, تو فرماتے نہیں میرے بزرگوں نے ہمیشہ درس دیا ہے کتابوں کا, میں بھی سوچتا ہوں مرتے دم تک ہمیشہ درس دیتا ہوں. اور درس گاہ کی کتنی محبت. وصال سے پہلے جمعے کے دن ہم لوگوں نے عرض کیا حضور طبیعت زیادہ ناساز تھی, سانس لینے میں بھی دقت ہو رہی تھی, نماز پڑھتے تھے کھڑے ہو کے تو پوری طرح ہانپنے لگتے تھے نماز میں, لیکن ہم لوگوں نے, کئی لوگوں نے, مولانا آفتاب صاحب حضرت کے بہنوئی ہیں, پرنسپل ہیں ہمارے جامعہ کے, بہت پرانے استاد ہیں, حضرت کے شاگرد بھی ہیں, ان سب چیزوں کے, جبکہ حضرت ان کا بڑا لحاظ بھی فرماتے ہیں, پرانے انسان ہیں, لیکن اس کے باوجود انہوں نے بہت عرض کیا حضور آپ بیٹھ کے نماز ادا فرما لیں. عصر کی نماز, مغرب کی نماز کے بارے میں انہوں نے عرض کیا حضور آپ بیٹھ کے ادا فرما لیں. فرمایا نہیں, اللہ سے میں دعا کرتا ہوں جب تک زندگی ہے مجھے کھڑے ہو کے فرض نماز ادا کرنے کی طاقت دے. وہاں یہ نہیں تھا کہ میرے بیٹوں کے بارے میں کیا ہوگا, میری بیٹیوں کے بارے میں کیا ہوگا, انہیں یہ فکر نہیں تھی. بچوں کے بارے میں تو اس دن ایک لفظ بھی نہیں بولا, اپنے شہزادوں اور شہزادیوں کی طرف نگاہ اٹھا کے بھی نہیں دیکھ رہے تھے. ہم غلام صبح مراقبے کے بعد جب پہنچے اور پہلی مرتبہ زندگی کا ایسا موقع ہوا کہ حضور بحر العرفان مسجد میں نہیں پہنچے تھے فجر میں. ہم لوگوں کو حیرت ہوئی, مراقبے کے بعد ہم لوگوں نے آپس میں بات کی, آج حیرت معلوم تھا ہمیں کہ حضرت رات میں پہنچ جائیں گے. ہم نے آپس میں بات کی حضرت آئے نہیں کیا, کہیں رک گئے کیا, کانپور میں رک گئے کیا. معلوم ہوا تھا کہ حضرت تشریف لے آئیں گے, تو لوگوں نے بتایا کہ نہیں آ تو گئے ہیں لیکن طبیعت زیادہ ناساز ہے اس وجہ سے نہیں آئے. ہم سمجھ گئے کہ آج زیادہ ہی کمزوری حد سے زیادہ ہوگی, جو چلنے کی طاقت نہیں ہوگی اسی وجہ سے, ورنہ آج تک چاہے آندھی ہو, طوفان ہو, بارش ہو, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے حضرت کے دروازے کے باہر میں, جانتے قاری صاحب وغیرہ یہ حضرات کہ نالا چلتا ہے بارش کے موسم میں, کبھی کبھی گھٹنوں سے پانی ہوتا, ایسے عالم میں میں نے حضرت کو دیکھا لنگی اوپر سمیٹے ہوئے اور اوپر چھاتا تانے ہوئے مسجد کی طرف جا رہے ہیں اور جماعت سے نماز ادا. سبحان اللہ. وہ کبھی رخصتوں پہ عمل نہیں کرتے تھے. کئی لوگوں نے کئی مرتبہ عرض کیا حضور یہ رخصت ہے, اجازت ہے شریعت کی طرف سے, گھر میں آپ نماز ادا کر لیں, حکم فرمائے تو ہم لوگ آ جائیں, جماعت ہو جائے گی, زیادہ سے زیادہ جماعت کا بھی ثواب مل جائے گا. فرمایا نہیں, میرے مصطفیٰ کی سنت ہے مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا, اس لیے میں کبھی اس سنت کو چھوڑ نہیں سکتا. سبحان اللہ. یہ شان تھی ان کی. بہت خوب, بہت خوب. تو پورا عشاء کی نماز بھی کھڑے ہو کے ادا فرمائی. اللہ, اس دن یہ حال. ہم لوگوں نے عشاء کے بعد زیادہ اصرار کیا تو تیار ہو گئے, چلو کانپور چلے جائیں گے, لیکن ہم نے اور حضرت کے چھوٹے بھائی علامہ اخلاق صاحب نے عرض بھی کیا حضور ہم ساتھ میں چلتے ہیں, تو فرمایا نہیں, مدرسے کو دیکھنے والے بھی یہاں چاہیے, آپ لوگ ابھی مت جائیے اور پھر دیکھا جائے گا, کل آ جانا. ہمارے مدرسے کے خزانچی حاجی عبدالرزاق صاحب ہیں, بڑے حضرت کے کلوز ہیں, بہت پرانے آدمی, بڑے حضرت انہیں بڑے بھائی کی طرح مانتے تھے. انہوں نے عرض کیا حضور آپ جو ہے وہ آرام سے دکھا لیں, اور میرا مشورہ یہ ہے کہ 1-2 دن کے لیے ایڈمٹ ہو جائیں. تو فرمایا نہیں, میں جا رہا ہوں اور دوا لے کے صبح آ جاؤں گا. انہوں نے کہا اور مدرسے میں آ جاؤں گا. اب دیکھیں سبحان اللہ, اللہ والوں کی نگاہ کو دیکھیں. فرمایا میں مدرسے میں آ جاؤں گا صبح. انہوں نے عرض کیا حضور آپ صبح مدرسے میں آئیں گے تو پڑھائیں گے بھی ضرور, کیونکہ عادت ہے آپ کی کہ بغیر پڑھائے آپ کو چین نہیں ملتا ہے. تو جملہ دیکھے, جبکہ زندگی میں کبھی ایسا جملہ نہیں بولا. فرمایا نہیں میں پڑھاؤں گا نہیں, مدرسے میں لیٹا بیٹھا رہوں گا. دنیا نے دیکھا اپنی نگاہوں سے کہ صبح کے وقت میں 9 بجے تھے, حضور بحر الفات جامعہ کے گراؤنڈ میں جلوہ فرما, غلاموں کو دیدار کرا رہے تھے. کیا کیا ان کی کرامتیں, تو اتنی کرامتیں ہیں. ارے یہ سب جتنے اہل ذکر بیٹھے ہیں یہ ان کی کرامت ہے, یہ سب ان کی کرامت ہے, یہ ان کے دل کرامت ہے, ان کی زندگیوں کا بدلاؤ اور چینجنگ کرامت ہے. یہ ان کی زندگیوں میں جو انقلاب آیا ہے, جو آج سوچ اور فکر بدلی ہے, یہ مفتی آفاق کی کرامت, یہ ان کی تجدید کی نشانی ہے. الحمدللہ. میں کیا عرض کروں,
پھر کبھی انشاءاللہ آپ سے ان کے بارے میں کچھ عرض کروں گا. بہرحال مجھے بتانا یہی ہے کہ ان اللہ والوں کا ذکر تو ہم بہت کرتے ہیں. حضور بحر العرفان کو بھی ہم یاد کر رہے ہیں, بڑے بڑے اللہ والوں کو ذکر کرتے ہیں. غوث اعظم غریب نواز صاحب جو ہے, محبوب الہی, قطب المدار سرکار, امام ربانی, مجدد الفسانی, وارث پاک, صابر پاک وغیرہ سب کو یاد کرتے ہیں. لیکن یاد کرنے سے صرف کام نہیں چلے گا میرے بھائیوں. بحر العرفان کا مشورہ اور بحر العرفان کا مشن یہ نہیں تھا کہ صرف بزرگوں کو یاد کیا جائے, بلکہ ان کا مشن تھا کہ جنہیں یاد کر رہے ہو ان کی زندگی کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش. اکثر فرمایا کرتے تھے اپنی زندگی کو ان کی سیرت کے سانچے میں ڈھال لو. جو کامیاب ہے ان کی کامیابی سے سبق حاصل کر کے ان کے مجاہدہ اور ریاضت کو, ان کے ذکر و فکر کو, ان کے طلب مولا کو, ان کی طلب صادق کو, ان کی سچی لگن کو, ان کی محبت الہی اور عشق رسول کو اور اتباع سنت کو, ان کے مجاہدات اور ریاضات کو, ان کی خدمت خلق کو, ان کی محبت انسانیت کو اور ان کی جوان مردی کو, ان کی شجاعت کو, ان کی صداقت کو, ان کی عدالت کو, ان کی سخاوت کو اپنے اندر پیدا کر لو, تاکہ جس طرح وہ زمانے میں زمانے کے سربراہ اور رہبر بن کے گئے, تم بھی خدا کے کرم سے زمانے کے رہنما بن جاؤ, زمانے کے رہبر بن جاؤ, زمانے کے ہادی بن جاؤ. زمانہ تمہارے پیچھے چلنے کے لیے تیار ہو جائے, اس لیے کہ کی محمد سے وفا تونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے. میرے بھائیوں, ذکر کی دولت حاصل کرو. جو حضرت مشن چھوڑ کے گئے ہیں وہ اکثر فرمایا کرتے تھے, میں چاہتا ہوں ہمارے بعد ایسے لوگ تیار ہو جائیں کہ روحانیت کبھی ختم نہ ہونے پائے. اور ایک صاحب نے پوچھا بھی ہم سے, ہم میں سے ایک سفر میں حضور بحر العرفان علیہ رحمہ سے, کہ سرکار یہ بتا دیں کیا آپ کے بعد میں یہ روحانیت ختم ہو جائے گی جو آپ نے نیا بالکل ایک دم اسے تازہ کیا ہے, کیا یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا؟ تو فرمایا مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے انشاءاللہ 100-200 سال تک تو اس پر کوئی اثر نہیں پڑا. یہ ہم غلاموں کے لیے نوید ہے, یہ خوشخبری ہے, یہ ہمارے لیے بشارت ہے, یہ ہمارے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. یاد رکھیں, میں حضرت کے جتنے خلفاء یہاں تشریف فرما ہے جو اہل ذکر ہے, میں ان سے بھی گزارش کر رہا ہوں, یاد رکھیں اپنے آپ کو نہ سمجھیں کہ ہمارے کرنے سے کچھ ہوگا. ہمارے اندر یہ طاقت, یہ اسپرٹ, یہ دولت, یہ سرایت کرنے کی ہمارے اندر قوت نہیں ہے. یہ اثر انگیزی اور اثر آفرینی تو وہی قنوج کے داتا کی ہے جو آج بھی انشاءاللہ ہمیں چمکا رہی ہے اور مرتے دم تک انشاءاللہ چمکاتی رہے. سبحان اللہ. انہی کے دامن سے لگے رہو. ہمیشہ جب بھی ذکر و مراقبہ ہو تو ہمیشہ انہی کا تصور کر کے ان کے وجود میں کھو کے گم ہو کے لوگوں پر توجہ ڈالو. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ دن الگ ہوگا, رات الگ ہوگی, صبح الگ ہوگی, شام الگ. نعرہ تکبیر, اللہ, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, شان اہل بیت, زندہ باد. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سب کو بہت خوب. حضور بحر العرفان علیہ رحمہ کے فیضات و برکات خاصہ سے مالا مال فرمائے. ان کی زندگی, ابھی بھائی نے نعرہ لگایا سبحان اللہ, اہل بیت اور صحابہ کی زندگی کو جہاں یکجا کر دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں اس دور میں وہ بحر العرفان بنتا. جہاں صحابہ کی عظمتیں بھی تھی الحمدللہ, اہل بیت کی محبت بھی تھی, وہ اکثر